درود ان پر سلام ان پر یہی کہنا خدا کا ہے۔ درود بھیجنے کے فضائل کیا ہیں؟ نمبر ایک، اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں ہوتی ہیں۔ آپ نے فرمایا، ابو ہریرہ کی روایت ہے، جو شخص مجھ پر ایک بار درود بھیجے گا اللہ تعالیٰ 10 بار اس پر رحمتیں نازل کرے گا۔ مسلم کی 912 نمبر روایت ہے۔ دوسری فضیلت ہے، تمام غموں اور گناہوں کی مغفرت کے لیے کافی ہے۔ عبید بن کعب کہتے ہیں، میں نے رسول اللہ سے عرض کی، اے اللہ کے رسول، میں آپ پر کثرت سے درود بھیجتا ہوں، اپنی دعا میں سے کتنا وقت درود کے لیے وقف کروں؟ آپ نے فرمایا، جتنا تو چاہے۔ میں نے عرض کیا، 1/4 صحیح ہے۔ آپ نے فرمایا، جتنا تو چاہے، لیکن اگر اس سے زیادہ کر لے تو تیرے لیے اچھا ہے۔ میں نے عرض کیا، نصف وقت مقرر کر لوں؟ آپ نے فرمایا، جتنا تو چاہے، لیکن اگر تو زیادہ کر لے تو اچھا ہے۔ میں نے عرض کیا، 2/3 مقرر کر لوں؟ آپ نے فرمایا، جتنا تو چاہے، لیکن اگر زیادہ کر لے تو اچھا ہے۔ میں نے کہا، میں اپنی ساری دعا کا وقت درود کے لیے وقف کرتا ہوں۔ اس پر رسول اللہ نے فرمایا، یہ تیرے سارے دکھوں اور سارے غموں کے لیے کافی ہے، اور تیری گناہوں کی مغفرت کا باعث ہو گئی۔ ترمذی کی 1999 نمبر روایت۔ تیسری فضیلت یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت واجب ہو جائے گی۔ عبداللہ ابن عمر ابن عاص سے روایت ہے، انہوں نے نبی کریم کو فرماتے ہوئے سنا، جب تم مؤذن سے آزان سنو تو جیسے وہ کہتا ہے ویسے ہی کہو، پھر مجھ پر درود بھیجو۔ یہ درود مؤذن نہیں بھیجے گا، مجھ پر درود بھیجو۔ جو مجھ پر درود بھیجتا ہے اللہ اس پر 10 بار رحمتیں نازل کرتا ہے۔ صلی وسلم۔